अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसानियाँ पैदा करो, मुश्किलात नहीं। लोगों में इत्मीनान पैदा करो और नफ़रत मत फैलाओ। तौबा में लगे रहो। पैदाइश से आखिर तक गुनाह से पाको साफ रहना फरिश्तों का काम है। इब्तिदा से आखिर तक गुनाह की नापाकी में मुब्तला रहना शैतान का काम है। गुनाह करना, गुनाह के बाद तौबा करना आदम और आदम की औलाद का काम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खरीदो फरोख्त के वक़्त सच्चाई से काम लेने और हर बात खोल कर बयान कर देने वालों के लिए तजारत में बरकत डाल दी जाती है। औलाद की गलत तरबियत का ताना हमेशा माँ को दिया जाता है, जबकि तरबियत किसी एक फ़र्द की कोशिश और ज़िम्मेदारी नहीं होती। घर का माहौल, अफराद का रहन सहन, घर के दूसरे अफराद की शख्सियात, गुफ्तगू और किरदार भी असर अंदाज होते हैं, मगर ये बात हमारा माशरा समझना नहीं चाहता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी के ऐब बयान किए जो उसमें पाए जाते हैं तो उसने उसकी गीबत की। ए रब्बे कायनात, इस बेताब नफ्स और कमज़ोर जिस्म पर रहम फरमा, इसलिए कि जो तेरे सूरज की तपिश को बर्दाश्त नहीं कर सकता वो तेरी जहन्नम की आग को कैसे बर्दाश्त करेगा। जो तेरे बादल की गरज से कांप उठता है वो तेरे गज़ब की आवाज़ को कैसे सुन सकता है। जिसे तेरी रहमत और प्यार की आदत है वो तेरी नाराज़गी का सामना कैसे करेगा। या इलाही, हमारी हाल पर रहम फरमा और करम फरमा और हम सब को मुआफ़ फरमा और हम सब से राज़ी हो जा। आमीन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो नेकी करके खुश हुआ और बुराई करके परेशान हुआ वो मोमन है। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम अपने दिल को नरम करना चाहते हो तो मस्कीनों को खाना खिलाओ और यतीमों के सरों पर शफ़क़त से हाथ फेरो। अल्लाह से हमेशा वो तलब किया करो जो तुम्हारे हक़ में बेहतर हो, ना कि वो जो तुम चाहते हो। हो सकता है तुम्हारी चाहत बहुत कम हो और तुम्हारा हक़ बहुत ज़्यादा हो। सहरी की फजीलत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, बिलाशुबा अल्लाह ताला सहरी खाने वालों पर रहमत भेजते हैं और फरिश्ते उनके लिए दुआ करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान में 360 जोड़ हैं और हर जोड़ के बदले सदका करना उस पर लाजम है। सहाबा ने अर्ज़ किया, इतनी ताकत कौन रखता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद से बलगम को साफ़ कर देना, रास्ते से किसी तकलीफ़ को दूर कर देना सदका है। बस अगर तू ना पाए तो चाश्त की 2 रकातें तेरे लिए काफ़ी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की इबादत इस तरह करो कि गोया तुम उसे देख रहे हो। अगर तुम नहीं देख रहे तो वो तो यकीनन तुम्हें देख रहा है। ज़्यादा खाने से अज़ा में फितना पैदा होता है और फसाद बर्पा करने और बेहुदा काम को गुजरने की रगबत जन्म लेती है। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, 40 दिन में कुरान पूरा पढ़ लिया करो। मगफ़रत और सलामती की दुआ। मैं अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ 3 मरतबा कहे, ए अल्लाह, तू सलामत रहने वाला है और तुझसे ही सलामती मिल सकती है। तू बाबरकत है, ए बुजुर्गी और अज़मत वाले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान की हर एक जोड़ पर सदका लाज़िम होता है हर दिन जिसमें सूरज तलू होता है। फिर अगर वो इंसान के दरमियान इंसाफ करे तो ये भी एक सदका है, और किसी को सवारी के मामले में अगर मदद पहुंचाए ये भी सदका है। नबी के अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर लोग किसी मजलिस में बैठकर ना तो अल्लाह को याद करें और ना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजें
تو یہ چیز ان کے لیے حسرت و ندامت کا باعث بن سکتی ہے۔ اس کوتاہی پر پھر اللہ چاہے تو انہیں عذاب دے اور چاہے تو بخش دے۔ اے اللہ ہمارے دلوں کو قرآن پاک کی روشنی سے منور فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ مولا کائنات امام علی علیہ السلام نے فرمایا، کسی پریشان کی فریاد سننا اور مصیبت زدہ کو مصیبت سے نجات دلانا بڑے بڑے گناہوں کا کفارہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو نعمتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں بہت سے لوگ خسارے میں ہیں، صحت اور فراغت۔ حضرت امام علی علیہ السلام ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، عقل مندی یہ ہے کہ تم وہ کہو جو جانتے ہو اور جو کہو اس پر عمل کرو۔ تمہیں اس دن پر رونا چاہیے جو نیکی کے بغیر گزار دیا۔ زندگی کا پہلا غسل بھی کسی نے دیا اور آخری غسل بھی کوئی دے گا، اتنی سی اوقات پر اکڑ کیسی اے انسان۔ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کون سا اسلام بہتر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو کھانا کھلائے اور ہر شخص کو سلام کرے، خواہ اس کو تو جانتا ہو یا نہ جانتا ہو۔ مریض کی عیادت اور اس سے دعا کروانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم کسی مریض کے پاس جاؤ تو اس سے اپنے لیے دعا کی درخواست کرو، اس لیے کہ اس کی دعا فرشتوں کی دعا کی طرح ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اسے دنیا سے اسی طرح بچاتا ہے جس طرح تم میں سے کوئی آدمی اپنے بیمار کو پانی سے بچاتا ہے۔ یا اللہ ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا، پھر بھی ہر روز ہاتھ پھیلائے اس یقین کے ساتھ تجھ سے مانگتے ہیں کہ تیرے سوا ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا اور کوئی نہیں۔ یا اللہ ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو کامل یقین ہے اس یقین کے ساتھ ہماری حاجتوں کو پورا فرما، آمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں اس آدمی کی پہچان بتاتا ہوں جس پر جہنم کی آگ حرام ہے اور وہ آگ پر حرام ہے۔ یہ وہ آدمی ہے جو نرم مزاج، نرم طبیعت ہو اور نرمی سے بات کرنے والا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کی زندگی میں رمضان آیا اور اس کی مغفرت کیے ہوئے بغیر وہ مہینہ گزر گیا۔ جو شخص اپنی قسمت پہ خوش ہے دراصل وہی خوش قسمت ہے، کیونکہ وہ اللہ کی رضا پر راضی ہے۔ اے اللہ ہماری نادانیوں، گستاخیوں، نافرمانیوں اور گناہوں کو معاف فرما، ہماری پریشانیوں کو دور فرما، حاسدوں کے حسد اور شیطان کے شر سے بچا، دلی سکون اور اپنی محبت عطا فرما اور تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرما، آمین ثم آمین۔ تبدیلی تب ہی ممکن ہے جب ہر شخص اپنی اصلاح میں لگ جائے۔ درود شریف کی کثرت پر موت کے وقت انوکھا انعام۔ حضور پر نور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جس نے اپنی زندگی میں مجھ پر درود پاک پڑھا، اس کی موت کے وقت اللہ تعالیٰ ساری مخلوق کو فرمائے گا کہ اس بندے کے لیے استغفار کرو، بخشش کی دعا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، جب دو آدمی آپس میں ملیں تو سلام میں پہل کون کرے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان دونوں میں سے جو اللہ کے زیادہ قریب ہے وہ پہل کرے گا۔ ایسی خوشی سے بچو جسے حاصل کرنے کے لیے دوسروں کو دکھ دینا پڑے، اور وہ اللہ اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرے۔ جو بچہ استاد کے ادب میں سر کو جھکا لیتا ہے پھر وہ دنیا میں سر اٹھا کر جیتا ہے۔ استاد بادشاہ نہیں ہوتا لیکن استاد بادشاہ بناتا ہے، اور جو شاگرد استاد کا تھپڑ برداشت نہیں کرتا پھر اسے زمانے کے تھپڑ برداشت کرنے پڑتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت میں میرے ساتھ سب سے زیادہ محبت کرنے والوں میں وہ لوگ بھی ہیں جو میرے بعد ہوں گے۔ ان میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہوگا کہ کاش اپنے اہل و عیال اور مال کی قربانی دے کر مجھے دیکھ لے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے اوپر زور ڈال کر بھی صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اسے صبر و استقلال دے دیتا ہے، اور کسی کو بھی صبر سے زیادہ بہتر اور اس سے زیادہ بے پایاں خیر نہیں ملی۔ صبر تمام نعمتوں سے بڑھ کر ہے۔ یا اللہ، میری مدد فرما کہ میں تیرا ذکر کروں، تیرا شکر کروں اور تیری بہترین عبادت کروں۔ تو مجھے اپنی اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا کر اور ویسا بنا دے جیسا تو اپنے پیاروں کو دیکھنا چاہتا ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ حرام چیزوں سے علاج کروانا۔ سیدنا ابو دردہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ نے بیماری اور اس کی شفا دونوں چیزیں نازل کی، سو تم علاج کیا کرو لیکن حرام چیز کو بطور دوا استعمال نہ کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جماعت کے ساتھ نماز اکیلے نماز پڑھنے سے 27 درجہ زیادہ فضیلت رکھتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں عبادت میں ایسی محنت کرتے تھے کہ ویسی آپ اور دنوں میں نہیں کرتے تھے۔ صلاۃ التوبہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے پھر وہ اچھی طرح وضو کرے اور اٹھ کر 2 رکعت نماز پڑھے اور پھر اللہ سے معافی مانگے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور معاف فرما دیتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔